حسن جو کہ انتہائی خوبصورت انداز میں قرآن مجید کی تلاوت کا شرف حاصل کر رہے تھے، خاندان زہرہ پر بلند تر صلوات پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم ربی الشہداء والصالحین، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی۔ تمام قابل عزت اساتذہ کرام، معزز مہمانان گرامی، عزیز خواران و برادران، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان الحسین مصباح الہدیٰ والسفینۃ النجاۃ، بے شک حسین ہدایت کا چراغ اور کشتی نجات ہیں۔ کتنی سچائی ہے اس کلام کے اندر، کتنی صداقت ہے اس کلام کے اندر کہ حسین ہدایت کا چراغ اور کشتی نجات ہیں۔ حسین کی ذات علت ہے، باعث ہے، نہ صرف محرم و سفر کے اندر بلکہ وقتاً فوقتاً جتنے بھی ہدایت کے اجتماعات ہوتے ہیں وہ سب منسوب ہوتے ہیں حسین ابن علی کی ذات سے۔ آج کی اس کانفرنس جسے امام حسین کانفرنس کے نام سے منعقد کیا گیا ہے، گویا حسین نے ایک موقع فراہم کیا ہے نجات کی طرف، ہدایت کی طرف۔ کربلا اور سید الشہداء اپنے اندر بہت سارے حقائق کو محفوظ رکھتے ہیں۔ بر حبیب خدا ختم الانبیاء بلند تر صلوات۔ ہم ڈائریکٹر سب کیمپس بی زیڈ یو وہاڑی کیمپس، چیئرمین ڈپارٹمنٹ آف فارماسیوٹکس، پروفیسر ڈاکٹر سید نثار حسین شاہ صاحب کے التماس ہے کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور ہماری اس کانفرنس کو دعائیں بخشیں۔ بلند تر صلوات۔ بر حبیب خدا خاتم الانبیاء بلند تر صلوات۔ آج بھی توحید کے پردے سے یہ آتی ہے صدا، آج بھی توحید کے پردے سے یہ آتی ہے صدا، مصطفیٰ سا کوئی مہمان کہاں سے لاؤں۔ آج بھی توحید کے پردے سے یہ آتی ہے صدا، مصطفیٰ سا کوئی مہمان کہاں سے لاؤں۔ تیرے دل میں جو نہیں عشق محمد کا شعور، تیرے دل میں جو نہیں عشق محمد کا شعور، تیری بخشش کا میں امکان کہاں سے لاؤں۔ اس کے بعد میں ملتمس ہوں آئی اے ایم ڈپارٹمنٹ کے برادر عدنان بھائی سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کریں۔ بلند تر صلوات۔